لا سيما على رسوله المتبع وعلى آله وصحبه ومن بهديه مقتدى. جناب صدر عزيز طالب العلم، آپ کا یہ اجتماع جس میں مدارس عربیہ دینیہ کے طلبا کالجوں کے طلبا عربی اور دینی علوم کے طلبا عصری علوم کے طلبا سب جمع ہیں، یہ یقیناً ایک مبارک اجتماع ہے، اور میں آپ کو اس اتحاد اور اس اجتماع پر ہدیۂ تبلیغ پیش کرتا ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں اور میری اس سمجھ کے لیے میرے پاس دلائل بھی ہیں، وہ یہ کہ انسان کو اللہ تعالی نے اس زمین میں اللہ تعالی کی نیابت میں ملک کی سیاست کو اللہ کے تقرب کا ذریعہ بنانے کے لیے ملک کی سیاست کو اللہ کی مرضی اللہ کے حکم کے مطابق چلانے کے لیے انسان کو پیدا فرمایا ہے. قرآن کریم نے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی تخلیق سے پہلے اللہ تعالی نے فرشتوں کا امتحان لیتے ہوئے جبکہ اللہ ان کے مشورے سے محتاج نہیں تھے ان سے مشورہ لیا، اور اللہ نے فرمایا فرشتوں سے انی جاعل فی الارض خلیفہ، تمہیں زمین میں اپنا ایک خلیفہ ایک نائب جو میرے حکم کو زمین میں نافذ کر دے، ایسے ہی نائب کو اس نائب کو بنانے والا ہے. حضرت انسان حضرت آدم اس کو خلیفہ کی حیثیت سے میں نے زمین میں رکھنا ہے، اور اس لیے اس کو پیدا کرنے کا ارادہ ظاہر فرمایا. فرشتوں نے بجائے اس کے کہ اللہ تعالی کے ارادے کے مطابق سر تسلیم خم کر لیتے، انہوں نے انسان کی خلافت کے مقابلے میں حضرت آدم کی خلافت کے مقابلے میں خود خلیفہ بننے کا شوق اس کی خواہش ظاہر کر اور خود کنڈیڈیٹ بن گئے، اور ہمیشہ قاعدہ یہ ہے
آپ نے انتخابات میں دیکھا ہوگا کہ جب ایک منصب کے لیے، ایک ذمہ داری کے لیے، ایک عہدے کے لیے دو کینڈیڈیٹ ہوتے ہیں، ان میں مقابلہ ہوتا ہے، تو وہ امیدوار، وہ کینڈیڈیٹ، وہ اپنے منتخب کرنے والے کے سامنے دو باتیں کہتا ہے. آج بھی آپ رسم میں دیکھو، یہی کچھ آپ کو نظر آئے گا. وہ امیدوار ایک تو اپنا استحقاق، اپنی اہلیت، اپنی صلاحیتوں کو دلائل سے پیش کرتا ہے کہ میں اس عہدے کے لیے زیادہ مستحق ہوں، مجھ میں اہلیت زیادہ ہے اور مجھے ہی منتخب ہو جانا چاہیے. دوسرے وہ اپنے مخالف امیدوار پر اعتراض بھی کرتا ہے اور مخالف امیدوار اس کی عدم صلاحیت، اس کی ناقابلیت، اس کی نااہلیت کو اس عہدے کے لیے دلائل سے منتخب کرنے والے کے سامنے پیش کرتا ہے کہ اسے منتخب مت کرو، وہ اہل نہیں ہے، اور مجھے منتخب کرو، میں ان دلائل سے اس انتخاب کا اہل ہوں. سب سے بھی یہی کچھ کیا. پھر اس نے سب سے پہلے حضرت آدم علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام اور آپ کی اولاد بنی آدم پر یہ اعتراض کیا کہ یہ خلافت کا مستحق نہیں ہے، اور عرض کیا اتج آل فیہا من جس رفیہا وسط کل دماغ، کہ آپ کیا زمین میں اللہ اس کو خلیفہ بناتے ہیں جو زمین میں یقین فساد کرے گا اور خون ریزی کرے گا، خون بہائے گا، اور یقیناً جو سب جو حکمران امن نہیں قائم کر سکتا، جو فساد کراتا ہے، جو خون بہاتا ہے، وہ حکمرانی کی اہلیت سلب کر جاتا ہے. خلافت کا اہم مقصد قیام امن، اور اسی لیے ہم ایک شخص کو جو ہماری طرح انسان ہوتا ہے اس سے اپنا امیر تسلیم کر کے اس کی اطاعت کو اپنے پر فرض سمجھتے ہیں تو وہ ہمارے درمیان جھگڑے کو ختم کرتا ہے، فساد کو ختم کرتا ہے اور امن قائم کرتا ہے، اس کا احترام ہم پر فرض ہو جاتا ہے. لیکن جو خود فساد پھیلاتا ہے، مہنگی سے جتی ہے، ویسے کچھ دماغ جو خون بہاتا ہے انسانوں سے، وہ قتل حکومت کرنے کا مستحق نہیں ہوتا. اور آگے اپنی بات، اپنی صلاحیت، اپنا احساس اور اپنا احتیاط اس طرح پیش کیا، ونحن نسبح بحمدک ونقدس لک، یا اللہ ہم تو تیری تسبیح بھی کہتے ہیں، تیرا حمد بھی کہتے ہیں اور تیری تقدیس بھی کرتے ہیں. جو سب روز اللہ کی تسبیح، تحمید و تقدیس میں مصروف ہوتے ہیں، لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون، جو اللہ تعالیٰ کے کسی امر کا اسلام نافرمانی نہیں کرتے اور جو حکم خدا کی طرف سے ہوتا ہے اس پر عمل کرتے ہیں، وہ مخلوق یقیناً خلافت کی اہل، اپنا استحقاق اس طرح سے بڑی اچھی طریقے کی، بہت کوشش کی، بڑے اچھے انداز میں انہوں نے انتخاب جیتنے کی کوشش کی. لیکن یہاں انتخاب کرنے والے تم نہیں تھے، تم انتخاب کرنے والے ہمیشہ نعروں کے پیچھے بھاگتے، باتوں میں آ جاتے،
وہاں انتخاب کرنے والا وہ ایک پاک خدا کی ذات اور اللہ تعالی کی حکمتوں کو کون بہتر جان سکتا ہے سوائے خدا. ومن اصدق من اللہ قیلا, اللہ ذا سچا قول کے اعتبار سے کون ہو سکتا ہے. اللہ نے ان کی بات سنی اور ان کے مشورے کو مستعد فرما دیا اور فرمایا انی اعلم ما لا تعلمون, میں جانتا ہوں کہ خلافت کا استحقاق کن صلاحیتوں سے ہوتا ہے. تم کیا جانتے ہو؟ میں جانتا ہوں. اللہ نے ان کے مشورے کو قبول نہیں فرمایا اور آدم علیہ السلام کو اپنے ارادے اپنی حکمت کے مطابق پیدا فرما دیا اور پیدا فرمانے کے بعد فرشتوں کے سامنے لا کھڑا کیا, مقابلہ کرایا, عملی مقابلہ, اب صلاحیت کا مقابلہ ہونا چاہیے. مقابلہ کس طرح کرایا؟ وعلم آدم الاسماء كلها, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو انسان کی ضرورت کی چیزوں کا علم دیا اور سب کے نام بتا دیا. انسان کی ضروریات, کھانے پینے سے متعلق, زراعت سے متعلق, صنعت سے متعلق اور انسان کی حاجات سے متعلق تمام امور بتا دیے اور فرشتوں کو انسانی ضروریات اور حاجات کا چونکہ علم نہیں تھا, فرشتوں کا اس سے کیا تعلق تھا کہ زراعت کیسے ہو؟ فرشتوں کو یہ کیا معلوم تھا کہ صنعت حرفت کس طرح ہوتی ہے؟ فرشتے کھانا پکانا کیا جانتے تھے؟ جو کھاتے نہیں, جن کی اپنی ضرورت نہیں ہے, وہ ضرورت کو کیا جانتے؟ مقابلے میں اللہ نے فرشتے سے فرمایا انبئونی باسماء ہؤلاء ان کنتم صادقین, اگر تم سچے ہو کہ تم ہی خلافت اور زمین میں حکومت کرنے کے مستحق ہو تو آؤ ان چیزوں کے نام بتا دو. اب وہ کیا نام بتاتے؟ وہ سمجھ گئے کہ ہم امتحان میں ناکام ہو گئے. اللہ کی نیک مخلوق تھی, انہیں اللہ کی عبادت آتی تھی, اس کا علم تھا, تسبیح تحمید تقدیس اللہ کی عبادت کرنے کا ان کو علم تھا, یہ مسائل جانتے تھے, لیکن انسانی ضروریات کا ان کو علم نہیں تھا. وہ سمجھ گئے تو انہوں نے اللہ سے معافی مانگی, قال سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. سب نے کہا کہ تیری ذات ہر عیب کے پاس تو ہی بہتر جانتا اور ہمارے پاس تو اس کے سوا کوئی علم نہیں, ان باتوں کے سوا جو آپ نے بتائی ہو اتنا ہی ہے, آئیے کوئی نہیں. انك انت العليم الحكيم. میرے محترم دوستو, آپ یہ بتائیں کہ کیا فرشتوں کو عبادت کا علم نہیں تھا؟ اگر عبادت کا علم نہیں تھا تو اللہ کی تسبیح تحمید تقدیس کس طرح کرتے تھے؟ اللہ کے مقرب بندے کیسے تھے؟ اللہ کے مقرب بندے تھے, سب کچھ عبادات کے طریقے جانتے تھے, لیکن خلافت کے لیے معلوم ہوتا ہے
کہ صرف عبادات کا علم کافی نہیں ہے. جب تک انسان ضروریات کا علم اس کے پاس نہ ہو وہ خلاحہ کے مفتی ہے. اگر تم انسان کی تکلیف میں ان کی تکلیف کا ازالہ نہیں کر سکتے, اگر تم انسان کے زخموں کے لیے مرہم مہیا نہیں کر سکتے, اگر تم انسان کی خدمت نہیں کر سکتے, تو تم کس طرح ان کے پیشوا اور ان کے حکمران بن سکتے ہو؟ خلیفہ کس طرح بن سکتے ہو؟ میرے محترم دوستو, ان آیات سے یہ بات ثابت ہوئی کہ خلافت کا استحقاق صرف نماز روزے اور حج کے مسائل جاننے سے نہیں ہوتا, بلکہ زمانے کی ضروریات کا بھی علم اس کے لیے فرض ہے. اور یہ زمانے کی ضروریات کا علم بھی نبوت کا علم ہے, یہ بھی علم نبوت ہے. آج میں پوچھتا ہوں کہ آپ یہ دیکھیں کہ بہت سے پیغمبروں کو اللہ نے صنعت حرفت کی تعلیم دی, اللہ نے خود حضرت نوح علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کشتی بنا رہے تھے, کشتی سازش کی صنعت اللہ نے ان سے فرمایا تھا, وسن ان سن کا جو اعین وقت کہ کشتی بناؤ, ہماری نگرانی میں بناؤ اور ہمارے حکم سے بناؤ. نگرانی بھی اللہ نے خود کی اس صنعت کی. قرآن میں لفظ صنعت کا ہے, وسنا الخلق بناؤ کشتی ہماری نگرانی میں اور ہمارے حکم میں, جو اعین وقت دینا. تو معلوم ہوا کہ ایک زمین قدر کا غمبر, ایک نبی مرسل, ان کو کشتی سازی کی صنعت کی تعلیم اللہ نے خود دی. تو یہ کیا علم نبوت میں سے نہیں تھی؟ وہ رسم الفل بنا رہے تھے کشتی, اور وکل مر علیہ ملائم من قومه تفرون منه قال ان تكفروا منا فانا نكفر منكم كما تكفرون. اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ کشتی سازی کا فن یہ اللہ نے خود سکھایا تھا پیغمبر کو, اور یہ علوم نبوت میں. اگر آپ دیکھو تو حضرت داؤد علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ایک صنعت سکھائی. اللہ فرماتے ہیں وعلمناه صنعة لبوس لكم, وعلمناه صنعة لبوس لكم, کہ ہم نے داؤد علیہ السلام کو تمہارے لباس بنانے کی صنعت کی تعلیم دی. وعلمناه اپنی طرف منسوب کر کے فرمایا کہ ہم نے تعلیم دی اس کو گرہ بناتے تھے, اور اللہ نے تمام اسباب خود مہیا فرما دیے. لوہا ان کے ہاتھ میں نرم ہو گیا, اور قرآن میں ذکر ہے وَعَلَمْنَا لَهُ الْحَدِيدَ. وَعَلَمْنَا اللہ اپنی طرح منسوب کرے کے فرماتے ہیں کہ ہم نے نرم کر دیا ان کے لیے لوہا. یہ ذرہ باتی لبوس کی صنعت اس کی تعلیم پیغمبر کو اللہ نے خود دی ہے یا نہیں, تو معلوم ہوا کہ یہ بھی علم نبوت میں سے. اور اللہ تعالیٰ نے بطور امتنان کے فرمایا, احسان ڈالا ان پر, اور بطور امتنان کے جب اللہ تعالیٰ کسی نعمت کا ذکر فرماتے ہیں تو وہ اللہ کی ایک مخصوص نعمت ہوتی ہے جو پیغمبر کو دی جاتی ہے. آپ آگے جاؤ, سلیمان علیہ السلام کو بھی اللہ نے
کہتے ہیں وَعَلَّمْنَاهُ مَنْطِقَ الطَّيْرِ، ہم نے پرندوں کی بولی ان کو سمجھا دی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ پرندوں کی بولی بھی یہ قابل تعلیم ہے. آج شاید آپ پرندوں کی بولی نہیں سمجھتے، لیکن یہ بولی تعلیم کے قابل ہے، یہ سمجھی جا سکتی ہے، اور ہر وقت آئے گا کہ آپ سمجھ جائیں گے. سلیمان علیہ السلام نے ہد ہد سے باتیں کی تھی یا نہیں؟ انہوں نے کہا کہ مالی دار ہد ہد انکار میں لگائے، ہد ہد کو حاضر کیا گیا تو ہد نے کیا کہا؟ احب تو بنا علم سے حد دی، کہا کہ مجھے ایسی باتوں کا علم ہے کہ تمہیں بھی علم نہیں. اور پھر ان کو قاصد بنا کر ملک سبا کے پاس بھیجا، بھیجا یا نہیں؟ معلوم ہوا کہ پرندوں سے پیغام رسانی کا کام یہ پہلے اللہ نے پیغمبر کو بتا دیا تھا، جو آج حکومتیں کبوتروں کے ذریعے سے پیغام رسانی کا کام کراتے. یہ آپ ذرا دیکھیں، ہے تو یوسف علیہ نبی جنا علیہ اصلاط السلام جو مصر میں پہنچے تھے، جیل خانوں سے رہا ہوئے، تو انہوں نے جب خواب کی تعبیر بتائی تھی تو خود اپنے آپ کو پیش کیا اور کہا کہ اجعلنی علی خزائن الارض انی حفیظ علیم، تو مجھے زمین کے خزانوں پر نگرانی پر مقرر کر دو، مجھے وزیر خزانہ بنا دو. اجعلنی علی خزائن الارض، مجھے وزیر خزانہ بنا لو. کیوں؟ اس لیے کہ انی حفیظ علیم، یہ دلیل ہے کہ میں وزیر خزانہ بننے کا مستحق ہوں، اس کے قابل ہوں، اس لیے کہ مجھ نے نگرانی کی قوت دی، امانت دی، دیانت دی. نگرانی امانت اور دیانت سے ہوتی، اور میں بتاؤں کہ خزانے کی حفاظت یہ علم حساب سے بھی ہوتی. اگر ایک شخص ایک اور دو کو نہیں جوڑ سکتا، وہ علم حساب کا ماہر نہیں ہے، تو وہ خزانے کی نگہبانی نہیں کرتا. معلوم ہوا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو علم حساب میں مہارت دی ہوئی تھی، اور علم حساب کی مہارت کے تحت وہ فرماتے ہیں انی حفیظ علیم، میں اچھا نگہبان بھی ہوں اور میرے پاس علم بھی ہوں. یہاں پر علم سے مراد عبادات کا علم صرف کیوں ہو؟ کیونکہ خزانے کے وزیر بننے کے لیے اپنی اہلیت پیش کرتا ہے، تو یہاں پر علم سے مراد عام علم ہوگا، جس سے جانت بھی آئے، تقویٰ بھی آئے، طہارت بھی آئے، اور حساب کر کے خزانے کی نگہبانی بھی کر سکے. عام علم مراد ہے، اور اگر اس سے بھی آگے چلے، آئیے جناب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عہد میں آپ تشریف لائیں. یہاں پر آپ کو تو معلوم ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم وہ سپہ سالار بھی تھے، فوجوں کو کی سردن تھی، تو تم نے کہاں کھڑا ہونا ہے، تمہاری ڈیوٹی کہاں ہے، فوج کا پورا نقشہ تیار کرنا، یہ حضور خود فرماتے تھے. وہی غدائی تو میں اہل تو بھائی ان امید میں قاعد القتال، یہ سپہ سالاری کا علم، اور قتال کے لیے صفبندیاں کرانا، اور ہر ایک فوجی سپاہی مجاہد کی ڈیوٹی مقرر کرنا، اور جنگ کا نقشہ جوڑنا، یہ فن حرب، اور فن حرب کا ماہر نہ ہو تو جنگ کا نقشہ نہیں بنا سکتا. معلوم ہوا کہ یہ نماز عرب کی بات نہیں تھی، بلکہ فنی میں حرب کی مہارت کی بات تھی. اور آج کے درمیان بھی، آج موجودہ وقت کے درمیان، جب احد کی پہاڑی کے سامنے جاتے ہیں حد کے موقع پر، اور وہ جنگ کا نقشہ ان کے سامنے آتا ہے، تو حضور نے 50 آدمی کہاں کھڑے کیے، تو آج کا درمیان وہ اعتراف کرتا ہے کہ اس موجودہ وقت میں بھی
سنین حج کا بہت بڑا ماہر اس سے بہتر نقشہ نہیں بنا سکتا. یہ ساری چیزیں آپ کریں گے تو آپ خلافت کے مستحق ہوں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر صرف عبادات کے علم سے، اگر صرف روزے اور نماز کی علم سے، اگر صرف اللہ کے تقرب تصدیق و تحمید و تقدیس کے علم سے خلافت کا نظام، اس کا استحقاق ثابت ہو سکتا تو تم علماء صلحاء اتقیاء، میں تم سے کہتا ہوں، میں مان لیتا ہوں کہ تم فرشتے ہو، میں مان لیتا ہوں کہ تم خدا کے مقرب بندے ہو، میں تسلیم کر لیتا ہوں کہ تم جنتی ہو، لیکن جنتی بھی ہو، متقی پرہیزگار نیک بھی بن جاؤ، خلافت کے مستحق نہیں ہو سکتا، ورنہ پھر فرشتے تم سے زیادہ عبادت کر سکے وہ کیوں مستحق نہیں. اگر تمہارے اس علم سے خلافت کا استحقاق آپ کو مل سکتا تو آپ سے زیادہ فرشتوں کو استحقاق ملتا. انہیں کیوں اس طرح فرما دیا؟ آپ اندازہ لگائیں. اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ میرے مولوی اور صرف عبادات کا علم جاننے والے وہ ملک کی حکومت اور ملک کی خلافت کا استحقاق نہیں رکھتے. میری بات سمجھ رہے ہو یا نہیں؟ ورنہ فرشتے تم سے زیادہ مستحق کو کیوں نہیں رکھتے؟ اور آدم اسلام کی پیدائش کی کیا ضرورت تھی؟ اور علم آدم اسماء کلہا اس تعلیم کی کیا ضرورت تھی؟ اور میں ایک اور طرف بھی جاتا ہوں. تم بھی اس لیے مستحق نہیں ہو. عالمی نگر سے تو طلبا سے خصوصی اٹھا کرتا ہوں کہ تم تو اس لیے مستحق نہیں ہو کہ تم انسانی ضروریات کی کفالت نہیں کر سکتے. انسانی ضروریات کی کفالت نہیں کر سکتے. اور میں آگے جاتا ہوں، دوسری طرف جاتا ہوں، کالجوں کے طلبا کی طرف جاتا ہوں. کالجوں کے طلبا علم عقلیہ کے ماہرین، سائنس کے ماہر، انجینئر، ڈاکٹر اور پتہ نہیں کن کن علم عقلیہ کے ماہر، میں ان سے یہ کہتا ہوں کہ تم بھی خلافت کے مستحق نہیں ہو. کیوں؟ اس لیے تم ذرا لفظ خلیفہ پر غور تو کرو. خلیفہ لفظ اس کے معنی نائب کے بچے. خلیفہ خود حکمران نہیں ہوتا. خلیفہ حاکم اعلی، حقیقی حاکم کا نائب بن کر وہاں سے حکم لیتا ہے اور یہاں نافذ کرتا ہے تو خلیفہ بنتا ہے. اگر تم خدا سے جڑے ہوئی نہیں ہو، تمہارا خدا سے تعلق ہی نہیں، تم وہاں سے احکام اخذ کرنے کی اہلیت سلب کر چکے ہو، تمہارا خدا سے رشتہ ہی نہیں ہے، تم عبادات سے کوڑے ہو، تم نماز نہیں ادا کرتے جس سے خدا کا تقرب حاصل ہوتا ہے، تم اللہ اللہ نہیں کرتے، تمہارے دل میں خدا نہیں ہے، اگر تم ادھر سے لیتے نہیں تو تم خلیفہ کیسے بنو گے؟ خلیفہ تو وہ ہوتا ہے جو نائب، اور نائب تمہیں سوچتا ہے کہ وہ اپنے مناب سے، اپنے اسلحہ تم سے جڑا رکھے. تو میں سمجھتا ہوں کہ آج کالجوں میں جو نصاب تعلیم رائج ہے، یونیورسٹی میں جو پڑھایا جاتا ہے، اس میں جو لوگ وہاں سے نکلتے ہیں، کوئی تو خدا کا منکر ہے. جو خدا کے وجود کا منکر ہے اعوذ باللہ، وہ خدا کو حاکم کیسے مانے گا؟ پھر تو خلیفہ کیسے مانے گا؟ کوئی نبوت اور حق نبوت کا منکر ہے، کوئی حدیث کا منکر ہے،
جب تم حدیث رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وحی الہی ہے وہ بھی تم وحی الہی کو نہیں مانتے تو تم وحی الہی کو نافذ کرنے کی اہم کثرت جب تم فتنے ہو آج یہ بات بالکل واضح ہے کہ جو شخص خواب بہت بڑا سائنسدان کیوں نہ ہو بہت بڑا انجینئر کیوں نہ ہو بہت بڑا ڈاکٹر کیوں نہ ہو بہت بڑا ریاضی دان کیوں نہ ہو اور فنون کا بہت بڑا ماہر کیوں نہ ہو اور کمانڈر چیف کا ماہر کیوں نہ ہو لیکن اگر وہ خدا سے جڑا ہوا نہیں ہے وہ حکومت تو کر لے گا اپنی حکومت کر سکتا ہے اپنی لیکن وہ خلیفہ نہیں ہے خلیفہ کبھی نہیں ہوگا خلیفہ کے لیے شرط ہے کہ وہ نیابت کرے ان حکم اللہ اللہ وہ احکم الحاکمین اگر اس حکم کو لے کر نافذ کرے ایک ایک بات وہاں کا لحاظ رکھے اس طرح ہے خدا کا مقرب بندہ ہو پھر بات بنتی میرا محترم دوستوں حکم الدین بختیار قاسمی رحمت اللہ علیہ بچوت میں جنازہ رکھا گیا دلی میں مخلوق جماعتی بہت بڑے بزرگ تھے جنازے میں اب جنازہ کون پڑھائے ان کے ایک خلیفہ سوفی نے اعلان کیا کہ یہ جنازہ ان کی وصیت کے مطابق وہ شخص پڑھے گا جس میں تین باتیں ہیں تین باتیں ایک تو یہ کہ اس کے تہجد کی نماز کبھی قضا نہیں ہوئی تہجد کی نماز کبھی قضا نہیں ہوئی دوسری بات یہ کہ اس کی تکبیر تحریمہ کبھی فوت نہ ہوئی ہے اور تیسری شرط یہ کہ اس کی نظر غیر محرم عورت پر کبھی نہ پڑی ہے یہ تین شرطیں ان کی وصیت ہے جنازہ وہی پڑھائے جو تین شرطوں کو پورا کر سکتا ہے اور مخلوق کے لیے آ جا سکتا ہے کون آ جا سکتا ہے تو آخر مجبور ہو کر ایک شخص آیا آگے بڑھا جنازے کی طرف اور وہ کون تھا سلطان شمس الدین التمش حکمران وقت وہ اور انہوں نے یہ کہا کہ مجھے خواجہ قطب الدین بختیار کاکی سے شکایت ہے کہ اس نے میرا پردہ خاص کر دیا ایسا حکمران جو صاحب دل ہو جو خدا سے جڑا ہوا ہو وہ خلیفہ بن سکتا ہے اور یہ باقی ایرے غیرے جو آج خلی حضر مسلمین بنے ہوئے ہیں جن کے خدا جن کا خدا سے دور کا بھی تعلق نہیں ہے یہ لوگ کیسے خلیفہ بن سکتے ہیں اس لیے پھر امیر ظالم نے اپنے دور میں نصاب تعلیم کو دو حصے میں ایسا تقسیم کر دیا کہ ادھر مدارس عربیہ دینیہ یہ فرشتے تو ہیں لیکن حکومت نہیں کرتے ادھر کالجوں کی تعلیم جو حکومت کو ایک حد تک کر سکتے ہیں لیکن خلیفہ نہیں بن سکتے بات تو خلافت کی ہے جہاں خدا کی حکومت اس کے وہ اہل نہیں اس لیے انگریز کامیاب رہا اور پاکستان میں نعرے لگانے کے باوجود کہ پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ نعرے لگایا تھا ہوا نہیں ایسا اور اس لیے نہیں ہوا کہ تمہارے پاس رجال کار نہیں تمہارے پاس ایسا آدمی نہیں ہے ادھر بھی دیکھو ادھر بھی دیکھو کہ جو اللہ کا خلیفہ بن کر یہاں حکومت کرے جب رجال کار نہیں ہے کہتے رجال ہے تو کیسے خلافت پائے وہ بھی بتاؤ جب تو خلافت قائم نہیں ہوتی تم ہزار نعرے لگاتے جاؤ کبھی نہیں ہوگی جب تک اس کے لیے آج بھی تلاش نہیں کرو گے
اذا رکار نہیں بناو گے پھر اس نے کیا حقوق کہا ہے پھر اس سے جھوٹے نہیں بولتے معصوم ہے خدا کے بندے انہوں نے کہا تھا جا کہا تھا کہ اتجعل فیہا من یسفك فیہا ویسفك الدماء فرشتوں کی بات ٹھیک تھی غلط نہیں تھی انہوں نے ہمارے حکمرانوں کے بارے میں بات کی ان کی نظر خلافت پر نہیں تھی لیکن خبیثہ پر انہوں نے غور نہیں کیا صاحب بات فرشتوں کی ٹھیک تھی یہ جو حضرت انسان ہے اس کی بے حیثیت ہے حضرت انسان کی دو حیثیتیں ایک تو یہ کہ وہ خود حکمران بنے منمانی کر کے اپنی حکومت چلائے اپنے ذہن کے مطابق چلائے جب وہ خود حکمران بنتا ہے اور خلیفہ نہیں ہوتا تو پھر فرشتوں کی بات تھی اتجعل فیہا من یسفك فیہا ویسفك الدماء جو انسان خود حکمران بنتا ہے خدا کے احکام کو نافذ نہیں کرتا وہ فساد ہی کرے گا خون ریزیاں ہی کرے گا آپ دیکھیں آج امریکہ دیکھو روس کو دیکھو ایٹم بم بنا رہے ہیں ہائیڈروجن بم بنا رہے ہیں ایک بم سے لاکھوں انسان وہ موت کے گھاٹ اتر سکتے ہیں انسان کی ہلاکت کے اسباب سامان ان کی حکومتوں نے بہت تیار کیے ہیں لیکن امن کے قیام کے لیے کوئی بڑے سے بڑا خلاف کر دی کوئی بڑے سے بڑا حکمران بھی وہ امن کے قیام میں کامیاب نہیں ہو سکا اس لیے فرشتوں کی بات ٹھیک ہے فرشتوں بات کی تھی کہ انسان کی حکمرانی ایسی ہوگی لیکن اللہ تعالیٰ نے جب اس کو خلیفہ بنایا تھا فرشتوں کی بات نہیں مانی اللہ نے دوسری حیثیت سے دیکھا اللہ نے کہا کہ جب انسان میرا بندہ ہوتا ہے میرے ساتھ جڑا ہوتا ہے تو فساد نہیں کرے گا اس لیے فرشتوں کی بات ایک حیثیت کی درست کی دوسرے حیثیت کی صحیح نہیں تھی اللہ نے ایک حیثیت سے انسان کو لیا پھر اس نے دوسرے حیثیت سے یہ بات سمجھ رہے اچھا اذان ہو جائے پھر کریں گے پھر بات اور کریں گے زیادہ نہیں پھر بات میرے محترم بھائیو میں سمجھتا ہوں کہ میں نے آپ کو بات تو سمجھا دی کہ خلافت کیوں نہیں آتی اس کی وجہ کیا ہے اور کب آئے گی جب تم اس کے لیے رضا نکار پیدا کرنا اب آج جو یہ اجتماع میرے سامنے ہے یہاں پر کالجوں کے طلبا بھی ہیں اور مدارس عربیہ کے طلبا بھی ہیں ان کا یہ میل جول ان کا یہ اجتماع ان کا یہ اتحاد یہ میں سمجھتا ہوں کہ شاید خلافت کے لیے یہاں سے رجال کار پیدا ہوگا طلبہ اسلام دونوں کو اکٹھا کر لو جب کالجوں کے طلبا تمہارے پاس آ جائیں تو وہ خدا سے جڑ جائیں گے اور جب تم ان کے پاس چلے جاؤ گے تو تم انسان کی ضروریات کو سمجھ لو گے اور اس کے بعد تم یہیں سے خلافت کے اور اسلامی نظام کے لیے رجال کار پیدا ہو سکیں گے ایک سیدھی بات ہے اگر میں یہ کہوں کہ تم کالج کے طلبا سے کہتا ہوں کہ تم ذرا مسجد پر آ جاؤ اور ان عربی مدرسوں کے طلبا سے کہتا ہوں کہ تم ذرا باہر آ جاؤ بازاروں میں آ جاؤ ذرا لوگوں کی ضروریات کو دیکھو جب تم کچھ ادھر آ جاؤ گے یہ کچھ ادھر چلے جائیں گے ان کی کمی وہاں مسجد پوری ہوگی اور تمہاری کمی کارخانوں میں کھیتوں میں بازاروں میں پوری ہو جائے گی ادھر بھی دیکھو آخر یہ مسجد خدا کی خدمت کیسے کرو مذہبیت خدا کی خدمت نہیں کرو گے تو خلافت تمہیں نہیں ملتی تم مستحق نہیں ہو
بات نہیں ہے کہ تم فرشتے سے زیادہ افضل تو نہیں ہو, یہ کیسے مل سکتی ہے؟ تم دیکھو انسان کی ضروریات اور اسے کنٹرول کرو, سمجھو اس کو, سمجھنے کی کوشش کرو, دل کو ان سے لگاؤ, خالق سے بھی جڑو اور مخلوق کے خالق سے بھی جڑو. خالق اور مخلوق دونوں کے جوڑ سے خلیفہ پیدا ہوتا ہے, اور یہ جمعیت طلبہ اسلام کو یہ خصوصیت حاصل ہے, جبکہ کالج کے کسی یونین کو یہ مقام حاصل نہیں جو تمہیں حاصل ہے. کہ تمہارے ساتھ مدارسہ عربیہ کے طلبہ اکٹھے بیٹھے ہیں, تم بھائی کو اکٹھے, تمہارا ایک ذہن بنے گا, یہاں سے ایک ذہن کی تخلیق ہوگی, اور اس ذہن سے ہماری امید اور وسطہ ہوں. اللہ تمہیں برکت دے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.